حدیث طیبات میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بول مبارک میں ایک طرف حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین بیٹھے ہیں اور دوسری طرف میرے پیارے لجپال نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لفظ دیگر آپ کا نور نظر بیٹھا ہے. فرشتہ آتا ہے, آ کر عرض کرتا ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تبارک و تعالیٰ ان دونوں میں سے ایک کو حاصل کرنا چاہتا ہے, بتائیے آپ ان دونوں میں سے کسے اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں اور کسے خدا تعالیٰ کو دینا چاہتے ہیں؟ دوستوں, محبت رسول کا دامن میں تھامنے والوں, آل بیت کا دامن پکڑنے والوں, اس کے ساتھ اس کے سمر میں اپنے آپ کو سنبھال کر چلنے والوں, سنو, امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے فرشتے, اے جبرائیل یا اے اسرائیل, سن لے, یہ میری بیٹی کا بھی بیٹا ہے, یہ اس کا بھی لفظ جگر ہے, یہ اس کا بھی نور نظر ہے, اب یہ میرا بیٹھا جائے گا مجھے تکلیف ہوگی, برداشت نہ ہوگا, پر یہ میری بیٹی سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ کاشفہ مکشفہ حضرت سیدنا حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا, یہ اس کا نور نظر ہے, اس کے دل کا یہ پارا ہے, اگر یہ جاتا ہے تو میری بیٹی بھی تکلیف میں ہوگی اور میں محمد بھی تکلیف میں ہوگا, تو لہٰذا میں اپنے پاس حسین کو رکھتا ہوں اور اپنا بیٹا میں خدا تعالیٰ کو دیتا ہوں. پتا یہ چلتا ہے کہ آج کا جو موضوع ہے یہ وہ شخصیت ہے, یہ وہ ہستی ہے جس پر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے بیٹے کو قربان کر دیا, اللہ اکبر, جس کے لیے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نور نظر قربان کر دیا.